مگر میں وہاں نہیں جانے والا وہ کہتے ہیں آؤ میری انجمن میں مگر میں وہاں نہیں جانے والا کہ اکثر بلایا بلا کر بٹھایا بٹھا کر اٹھایا اٹھا کر نکالا رہا دان پینے پلانے تو سب کو نہ دھوئی سرائی نہ ساگر کھنگالا کرے گرو بیجا حضور کیوں حضور کیوں حضور کیوں حضور کیوں کرے ضرور بھیجا حضور کیوں ارے میرا اس میں کوئی قصور کیوں جو دہن سے مال
حكم على بن گئی السلام